السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. گزشتہ درس میں یہ بات آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے دنیا میں دیکھنا یہ ناممکن سی بات ہے، کیونکہ موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی کہ اللہ تو مجھے دکھا، میں دیکھنا چاہتا ہوں. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، تم ہرگز نہیں دیکھ سکتے، لیکن تم پہاڑ کو دیکھو، اگر پہاڑ اپنی جگہ ہے، قائم ہے، تو تم دیکھ سکو گے. اور جیسے ہی اللہ تعالیٰ کی تجلی ہوئی، پہاڑ چکنا چور ہو گیا اور موسیٰ علیہ السلام بے ہوش ہو کر گر پڑے. تو اس سے معلوم ہوا کہ اس دنیا میں کوئی شخص اللہ تعالیٰ کو دیکھ نہیں سکتا. اور درس میں یہ بات بھی آئی تھی کہ قیامت کے دن مومن اللہ تعالیٰ کو دیکھ سکیں گے، اور اس سے بھی زیادہ جنت میں اللہ تعالیٰ کا دیدار نصیب ہوگا. اور اس کی کئی آیتیں اور حدیثوں کا حوالہ ہم نے اس سلسلے میں دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر بتایا کہ تم لوگ اللہ تعالیٰ کو دیکھو گے. اور یہ بھی بات آئی تھی کہ اللہ تعالیٰ کا دیدار، اللہ تعالیٰ کو دیکھنا دنیا کی جب بلکہ جنت کی ساری نعمتوں سے بڑھ کر لذت ترین چیز ہوگی. اللہ تعالیٰ کا جو دیدار ہوگا، اللہ تعالیٰ کو دیکھنے میں جو لذت ملے گی، وہ جنت کی نعمتوں سے بھی بڑھ کر لذت اس میں ہوگی. یہاں پر ایک مسئلہ کہ دنیا میں کیا اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ اس سلسلے میں ایک حدیث ہے جو سنن ابی داؤد اور ترمذی وغیرہ میں ہے، اور علماء نے اس کو صحیح قرار دیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رأیت ربی فی احسن صورہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے میرے پروردگار کو بہترین صورہ میں، تصویر میں دیکھا، بہترین تصویر میں. اور کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اپنا ہاتھ میرے سینے پر رکھا اور کہا کہ ملائے اعلیٰ کے فرشتے کس مسئلے میں اختلاف کر رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا. تو اس حدیث سے علماء کہتے ہیں کہ اس کا مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو خواب میں دیکھا، لیکن خواب میں دیکھنے کا مطلب حقیقی شکل میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کی حقیقی شکل میں اللہ تعالیٰ کو کوئی بندہ نہیں دیکھ سکتا. کیوں؟ اس وجہ سے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نور ہے، اور اس کی نور کی جو کرنیں ہیں وہ اتنے تیز ہیں کہ دنیا کے سارے مخلوقات جل کر بھسم ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے. اگر اللہ تعالیٰ اپنی اصلی شکل میں بندوں کو دیکھے، لیکن جنت میں اللہ تعالیٰ بندوں کو ان کی آنکھوں میں اتنی طاقت دے گا، اتنا پاور دے گا کہ جس کی وجہ سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو دیکھ پائیں گے. تو خواب میں اللہ تعالیٰ کو دیکھا جا سکتا ہے، یہ
بعض علماء کا یہ خیال ہے کہ صرف انبیاء دیکھ سکتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا اور وہ بھی خواب میں, لیکن اصلی شکل میں نہیں, اصلی شکل میں نہیں. اور ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کا خیال ہے کہ مؤمن اللہ تعالیٰ کو خواب میں, اس کا جتنا ایمان ہے اس کے حساب سے جو ہے دیکھ سکتا ہے, لیکن اصلی شکل میں اللہ تعالیٰ کو خواب میں بھی دیکھ نہیں سکتا, وہ صرف آخرت میں ہوگا. خواب میں جو دیکھے گا اس کے ایمان کے حساب سے, جیسا کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کو, اپنے پروردگار کو اپنے دل سے دیکھا. رآہ بقلبی, صحیح بخاری کی روایت ہے, دل کی آنکھوں سے, دل کی بصیرت سے. اصلی شکل میں دنیا میں نہ خواب میں ممکن ہے نہ جاگنے میں ممکن ہے, اور قیامت کے دن ہی یہ ممکن ہو سکتا ہے. اب یہاں پر صوفیہ کے پاس یہ عقیدہ ہے کہ وہ لوگ اللہ تعالیٰ کو دن دھاڑے دیکھتے ہیں, دنیا میں دیکھتے ہیں, اور ایسے بہت سارے واقعات ان لوگوں نے نقل کیا, اور یہ بہت ہی غلط بات ہے. ان کا دعویٰ بالکل جھوٹ ہے, کیونکہ جب اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ تم دیکھ نہیں سکتے, تو انبیاء کے بعد اولیاء کا مقام آتا ہے, کیسے یہ لوگ جو ہے اللہ تعالیٰ کو دیکھ پائیں گے؟ اس سلسلے میں جتنے واقعات یہ لوگ اپنی کتابوں میں نقل کرتے ہیں کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو دیکھا, اللہ تعالیٰ سے بات کی, اللہ تعالیٰ نے یہ کہا, اور وہ بھی اپنی آنکھوں سے, حقیقی آنکھوں سے, خواب بھی نہیں, یہ سب جو ہے جھوٹ اور من گھڑت باتیں ہیں. اور اس کے لیے سب سے پہلی دلیل تو میں نے یہ بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام جب اللہ تعالیٰ کو نہیں دیکھ پائے اپنے آنکھوں سے, تو کوئی دوسرا کیسے دیکھ سکتا ہے؟ جبکہ موسیٰ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ان پانچ رسولوں میں سے ہیں جن کو اولو العزم من الرسل کہا جاتا ہے, یعنی انبیاء اور رسولوں میں ان کا بہت بڑا مقام, عزم اور پختہ ارادے والے, نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, موسیٰ علیہ السلام, اور عیسیٰ علیہ السلام, اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم, پانچ انبیاء. تو موسیٰ علیہ السلام جب نہیں دیکھ پائے تو دوسرا کوئی دیکھ کر اسے دیکھ سکتا ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ کہہ دیا کہ نور انا اراہ, وہ تو نور ہے میں کیسے دیکھ سکتا ہوں, تو ان کے امتی کا, ان کی امت کا کوئی فرد کیسے دیکھ سکتا ہے؟ جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آدم کی اولاد کے سردار ہیں, سارے انبیاء نے ان کی امامت میں معراج کے موقع پر نماز پڑھی, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ مقام کہ اللہ تعالیٰ آپ ہی کو اجازت دے گا سب سے پہلے سفارش کرنے کی میدان محشر میں, میدان محشر میں سارے لوگ پریشان رہیں گے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہی وہ شخص ہوں گے جو کہیں گے کہ ہاں میں سفارش کروں گا, اور اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں جا کر گر جائیں گے, بہت دیر تک سجدہ کریں گے, اللہ تعالیٰ کہے گا یا محمد ارفع راسک اشفع تشفع, اے محمد اپنے سر کو اٹھاؤ, سفارش کرو, تمہاری سفارش قبول کی جائے گی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام نہیں دیکھ پائے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دیکھ پائے دنیا میں اللہ تعالیٰ کو اپنے حقیقی آنکھوں سے, کوئی صوفی یا کوئی ولی کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اور کسی صحابی نے بھی نہیں کہا کہ میں نے آنکھوں, اپنے آنکھوں سے اللہ کو دیکھا ہے. نہ ائمہ اربعہ رحمۃ اللہ علیہ اجمعین, چاروں امام, امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی اور امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ اجمعین, نہ ان لوگوں نے دیکھا, اور انہوں نے دعویٰ بھی نہیں کیا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو اپنی آنکھوں سے دیکھا دن کے دھاڑے. تو کیسے ایک آدمی دعویٰ کر سکتا ہے؟ نعوذ باللہ. اسی طریقے سے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، جان لو تم میں سے کوئی اللہ تعالیٰ کو، اپنے پروردگار کو ہرگز نہیں دیکھ سکتا حتیٰ کہ وہ مر نہ جائے، جب تک اس کی موت نہ آئے وہ اللہ کو دیکھ نہیں سکتا۔ صحیح مسلم کی روایت، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ الفاظ بالکل ہی صاف ہیں۔ اسی طریقے سے ایک اور حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں ہے، ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ سوتا نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ کے لیے روا نہیں کہ وہ سوئے، یعنی جو ذات سو جائے وہ خدا نہیں ہو سکتی، ورنہ دنیا کا پورا نظام کیا ہوگا، گڑبڑ ہو جائے گا۔ اسی لیے سورہ بقرہ آیت الکرسی میں لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، نہ اللہ کو اونگ آتی ہے اور نہ نیند آتی ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ سوتا نہیں ہے اور اس کے لیے سونا روا نہیں ہے، وہ ترازو کو نیچے کرتا ہے اور اوپر کرتا ہے، اور اس کا جو پردہ ہے وہ نور ہے۔ دوسری روایت میں آتا ہے کہ اس کا جو پردہ ہے وہ نور ہے، اور اگر اللہ تعالیٰ اپنے پردے کو ہٹائے تو اس کے چہرے کی کرنیں جہاں تک اس کی نگاہ جاتی ہے، اس کی نگاہ کہاں تک نہیں جائے گی، ساری دنیا اس کے سامنے ہے، سب کو سب جلا دے گی۔ اس سے بھی علماء نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ کو دنیا میں اپنی حقیقی آنکھوں سے کوئی دیکھ نہیں سکتا۔ پانچویں دلیل علماء نے یہ بھی بتائی کہ اگر دنیا میں انسان دیکھ سکتا ہے تو اللہ تعالیٰ نے کیوں اس کو آخرت میں خصوصی طور پر ذکر فرمایا؟ اللہ کی نعمت خصوصی طور پر جو اللہ نے ذکر فرمایا وہ کیوں ذکر فرمایا؟ تو اس سے معلوم ہوا کہ دنیا میں کوئی نہیں دیکھ سکتے، اور جتنے لوگوں نے دعویٰ کیا ہے یہ سب جھوٹا دعویٰ ہے۔ اس نے بھی کہا کہ میں نے اللہ تعالیٰ کو اپنی حقیقی آنکھوں سے دیکھا ہے، نعوذ باللہ، دنیا میں اس کا جھوٹا دعویٰ ہے۔ ہاں، جیسا کہ میں نے فرمایا، میں نے بتایا کہ خواب میں جس علماء نے، بعض علماء نے کہا ہے کہ دیکھ سکتے ہیں، ان میں سے شیخ الاسلام ابن تیمیہ ہے، شیخ ابن عثیمین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ بھی صرف انبیاء کو ممکن ہے، سب کو نہیں ہے۔ بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں اللہ تعالیٰ کی رؤیت کے بارے میں۔ اب یہاں ایک اور مسئلہ اسی سے متعلق میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتقال کر گئے، قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے صاف فرمایا انک میت و انہم میتون، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی مرنے والے ہیں، یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں۔ میت کا لفظ اللہ نے استعمال کیا۔ دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون، کہا کہ تمہارے سے پہلے اے محمد کسی بھی انسان کو ہم نے ہمیشہ کی زندگی نہیں عطا کی، کیا اگر آپ مر جائیں گے تو یہ لوگ ہمیشہ رہنے والے ہیں؟ کفار، کفار مکہ نہیں، یہ لوگ بھی مرنے والے ہیں۔ تیسری جگہ اللہ نے قرآن میں فرمایا وما محمد الا رسول افئن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک رسول ہیں، تو کیا اگر وہ مر جائیں یا قتل ہو جائیں تم لوگ اپنے پیٹھ کے پیچھے واپس چلے جاؤ گے، یعنی دین کو چھوڑ دو گے؟ ان آیتوں میں صاف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک انسان ہیں اور وہ بھی مرنے والے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی موت ہوئی، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہر تھے، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ نہیں، ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ابھی نہیں ہوا ہے۔ علماء نے کہا
کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ منافقوں کے فتنوں کو دبانے کے لیے انہوں نے کہا تاکہ منافقین مسلمانوں کے خلاف ان کے دل میں جرت نہ جائے. بہرحال ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ آتے ہیں, چادر ہٹاتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں, آپ کی پیشانی کو چومتے ہیں, کہتے ہیں لقد طبت حیا ومیتا, آپ زندگی میں بھی آپ بڑے پاک تھے, آپ کی وفات کے بعد بھی بڑے پاک ہیں. پھر اس کے بعد قرآن کریم کی آیت پڑھتے ہیں وما محمد الا رسول افئن مات او قتل انقلبتم الى اعقابکم, محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو رسول ہیں, اگر وہ انتقال کر جائیں یا قتل ہو جائیں تو کیا تم اپنے دین کو چھوڑ دو گے؟ صحابہ کہتے ہیں کہ ایسا لگا کہ یہ آیت پہلی مرتبہ ہم لوگ سن رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اور آپ انسان تھے اور ہمیشہ کی زندگی اللہ تعالیٰ نے کسی کو نہیں رکھا ہے, یہ ہمارا ایمان ہے. ہاں انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام کی برزخ میں قبر میں خصوصی زندگی ہوتی ہے. خصوصی زندگی کیا مطلب؟ اللہ تعالیٰ ان کو جنت کی خوشیاں ان کو عطا فرماتا ہے. جی یہ خصوصی زندگی انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی ہوتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں موسیٰ علیہ السلام کے قبر سے گزر رہا تھا, وہ نماز پڑھ رہے تھے قبر میں. اس کا مطلب دنیا کی زندگی نہیں ہے بلکہ آخرت کی زندگی, کیونکہ قیامت, انسان جب مر جاتا ہے تو اس کی قیامت شروع ہو جاتی ہے. جیسے کہ حدیث میں آتا ہے من ماتا فقد قامت قیامته, اگر کوئی مرتا ہے تو قیامت کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو آخرت کی زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, انبیاء کے لیے یہ خصوصی زندگی ہوتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے جیسا کہ حدیث میں آتا ہے ان اللہ حرم علی الارض ان تأکل اجساد الانبیاء, اللہ نے زمین پر یہ حرام کیا ہے کہ انبیاء کے جسموں کو کھائے. زمین انبیاء کے جسموں کو کھا نہیں سکتی, ان کا جسم ان کا بدن بالکل تر و تازہ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک جگہ صحابہ جہاد کرتے ہوئے ادھر فلسطین کے مقام پر قریب تھے, سیریا کے مقام عراق اور سیریا اس علاقے میں, تو پانی آیا سیلاب اور اس کی وجہ سے جو ہے ایک لاش بالکل تر و تازہ ہے, بالکل تر و تازہ. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انہوں نے لکھا کہ ایسا ایسا ہم نے پایا, اور ان لوگوں کو معلوم ہوا کہ دانیال نام کے ایک نبی گزرے ہیں, یہ جو ہے ان کی لاش ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ جو ہے کسی کو پتہ نہ چلے ان کو جیسے تھا ویسے دفن کر دیجئے گا. تو انبیاء علیہ الصلاۃ والسلام کی خصوصیت ہے کہ ان کے جسموں کو زمین کھاتی نہیں ہے, یہ برزخ کی خصوصیات میں سے ہے. انبیاء کے علاوہ بعض نیک لوگ ان کے ساتھ بھی ایسا ہوتا ہے. جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے والد جو ہے جنگ احد میں شہید ہو گئے, اور جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کئی مہینوں کے بعد, تقریباً 6 مہینوں کے بعد اپنے والد کی جنازے کو, ان کے لاش کو وہاں سے نکال کر دوسری جگہ دفن کیا. کہتے ہیں کہ جب میں اٹھایا تو بالکل جیسے مرے تھے ویسے ہی فریش, 6 مہینے کے بعد, سوائے کچھ بال جو ہے مٹی لگی ہوئی تھی اس میں, سوائے کچھ بال کے باقی پورا جسم اللہ تعالیٰ نے ویسے ہی محفوظ رکھا تھا. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت, اس کو کرامت کہتے ہیں,
اس کو جو ہے غیر انبیاء کے علاوہ دوسروں کے لیے جو چیز ہوتی ہے یہ ایک کرامت ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان کو عزت دیتا ہے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں خصوصی زندگی، لیکن دنیا کی زندگی نہیں، دنیا کی زندگی نہیں. جیسا کہ بعض بدعقیدہ لوگ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کی زندگی گزار رہے ہیں، نعوذ باللہ، یہ غلط عقیدہ ہے. اگر دنیا کی زندگی گزار رہے تو کیوں دفن کیا گیا؟ ان کے بعد لوگ خلیفہ کیوں بنے؟ یہ بالکل ہی جھوٹ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اسلام پر، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا، برزخ کی زندگی ان کو خصوصی زندگی اللہ تعالیٰ دیتا ہے، وہ اس پر ہمارا ایمان ہے، لیکن دنیا کی زندگی گزار رہے ہیں نہیں، یہ غلط بات ہے. بلکہ وہ لوگ یہاں تک کہتے ہیں کہ ان کی بیویوں کو ان کے پاس پیش کیا جاتا ہے روزانہ. استغفر اللہ، کتنی بڑی جرت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اور کہتے ہیں اسی لیے ان کی بیویوں کو سے شادی کرنا حرام ہے. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، کہ مومنوں کی مائیں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں مومنوں کی مائیں ہیں. جی، اور قرآن میں دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ کوئی تم میں سے کوئی ان سے شادی نہیں کر سکتا ان کے بعد. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیتوں میں سے چند خصوصیات ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ دنیا کی زندگی گزار رہے ہیں. استغفر اللہ، یہ بالکل غلط بات ہے. بلکہ ہمیں یہ کہنا چاہیے برزخ کی زندگی گزار رہے ہیں، اللہ ان کو خصوصی زندگی عطا فرماتا ہے، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو. یہ ہمارا عقیدہ ہے. اب یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نور سے پیدا ہوئے، جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرے نہیں ہیں، پردہ کر گئے ہیں، جی، جو کہتے ہیں نعوذ باللہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا عالم الغیب ہیں، کیا کیا، ان لوگوں کا دعویٰ ہے کہ ہم نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی آنکھوں سے دن کے اجالے میں ہم نے دیکھا، ہم نے ملا، ہم نے علم سیکھا، ہم نے فلاں کیا، ہم نے فلاں کیا. یہ کتنی بڑی جھوٹ بات ہے، نعوذ باللہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، اور اس میں بعض ابن حجر حیتمی صاحب الزواجر، امام سیوتی اور بڑے بڑے بعض دوسرے اور صوفیہ حضرات، وہ لوگ، ان لوگوں کا سب یہ عقیدہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہماری دن دھاڑے ملاقات ہوئی. ہم اس عقیدے کا، اس بات کا کتنے، اس کے برے کتنے برے نتائج دیکھیے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کوئی شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے زندہ مل سکتا ہے آپ کے وفات کے بعد، تو صحابہ کا سلسلہ ختم نہیں ہوا، جاری ہے، مطلب قیامت تک بھی جاری ہے. صحابہ کا جو سلسلہ ہے وہ ختم نہیں ہوا. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی دو کیٹیگری بتائی، فتح مکہ سے پہلے جو مسلمان ہوئے وہ، پھر فتح مکہ کے بعد جو مسلمان ہوئے وہ. اب ایک تیسری کیٹیگری بنانی پڑے گی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد جو لوگ ملے ان کی کیٹیگری بنانی پڑے گی، نعوذ باللہ. کون سی بات ہے؟ دوسری بات یہ ہے کہ یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ کرنے کے لیے کہا، ہمیں وہ کرنے کے لیے کہا، شاید آپ جو ہے سنے ہوں گے، ایک جو ہے مسجد نبوی میں خادم تھے، نام ان کا احمد تھا، اور وہ لوگ عام طور پر جو ہے چھاپ کر تقسیم کرتے ہیں پیپر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے ان کے، جی، اور آ کر جو ہے کہا کہ میری امت یہ ہو گئی ہے، قیامت قریب ہے، اور فلاں ہے فلاں ہے، ایسے ایسی بیکار باتیں، جبکہ اس کی کوئی دلیل نہیں. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس کے جھوٹے ہونے پر ایک چھوٹا سا رسالہ لکھا ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ دعویٰ کرنا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے میری ملاقات ہوئی، میں نے آنکھوں سے دیکھا، اور میں ان کو لے گیا اپنے گھر میں، آئے آپ نے یہ باتیں بتائیں،
ایک واقعہ ایک صاحب بتاتے ہیں کہ ایک صوفی تھے، صوفی کے سامنے ایک فقیر تھے، ایک عالم، عالم نے جو ایک حدیث کا حوالہ دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے یہ فرمایا، صوفی کہنے لگے کہ وہ حدیث جھوٹ ہے، ضعیف حدیث ہے. انہوں نے کہا کس نے کہا یہ حدیث ضعیف ہے؟ کہا ابھی ابھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہارے پیچھے کھڑے ہو کے مجھے اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، ضعیف حدیث ہے. پوری شریعت ختم ہو جائے گی اگر یہ دروازہ کھولیں گے، شریعت ہی نہیں رہے گی. اسی لیے ان لوگوں نے کہا کہ آپ لوگ جو دین لیتے ہیں مردوں سے لے رہے ہیں، آپ اس کی آپ کے استاد سے لیے، آپ کے استاد اس کے استاد سے لیے، فلاں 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 نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک یہ سب مر گئے. ہم لوگ تو جو ہے من الحی الذی لا یموت، ڈائریکٹ ہم اللہ سے لیتے ہیں، بولتے ہیں لوگ. اب کیا لیتے ہیں؟ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے علاوہ بھی کوئی دوسری شریعت ہے؟ ہرگز نہیں. یہ سب ضلالت اور گمراہی کے راستے ہیں، نعوذ باللہ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مرنے کے بعد ان لوگوں سے ملتے تھے اور ان لوگوں کے سوالات کا جواب دیتے تھے، ان لوگوں کی رہنمائی کرتے تھے، صحابہ کے زمانے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد کتنے مسائل آئے اور ان مسائل میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی کی ضرورت تھی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے پاس کیوں نہیں آئے؟ کیوں نہیں آئے؟ سب سے پہلے اختلاف ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہاں دفن کرنا چاہیے، کہاں دفن کرنا چاہیے، اختلاف. اس سے پہلے کون خلیفہ بنے گا، کئی مسائل میں اختلاف. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ اس مسئلے میں اختلاف ہو گیا. فاطمہ رضی اللہ عنہ کہتی ہیں، ابو بکر اگر آپ مرتے ہیں تو آپ کے بچے وارث ہوتے ہیں، نہیں ہوتے آپ کے مال میں وارث ہوتے ہیں. میرے ابو مرے ہیں تو میں کیوں وارث نہیں بنوں؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے فرمایا، میرے خاندان اور میرے بچوں سے بڑھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا خاندان میری نظر میں زیادہ محبت اور زیادہ عزت اس کا مقام ہے. لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جملہ میں نے سنا، لا نورس ما ترکناہ صدقہ، ہم انبیاء کی جماعت، ہمارا کوئی وارث نہیں بنتا ہے، ہم جو بھی چھوڑتے ہیں وہ صدقہ ہوتا ہے، وراثت میں تقسیم نہیں ہوگا. یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں. تقریباً 6 مہینے تک رسول اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ناراض رہیں اس مسئلے کی وجہ سے، وراثت کے مسئلے کی وجہ سے. ان کا انتقال بھی ہو گیا. سوال یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی بیٹی کے پاس آ کر کیوں نہیں کہا انہوں نے سامنے آ کر آپ کے انتقال کے بعد؟ اگر وہ دوسروں کے پاس آ سکتے تھے تو فاطمہ رضی اللہ عنہ کے پاس آ سکتے تھے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ان کی اہلیہ کے ابو جو سب سے زیادہ پیارے تھے مردوں میں، ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کے پاس آ کے بتا سکتے تھے، کیوں نہیں کیا؟ اسی طریقے سے بہت سارے ایسے مسائل آپ کو معلوم ہے، طلحہ رضی اللہ عنہ، زبیر رضی اللہ عنہ، عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ جمل میں ایک طرف ہیں، علی رضی اللہ تعالیٰ دوسری طرف ہیں، لڑائی ہوئی، لوگ مارے گئے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں نہیں بتایا، کیوں نہیں آئے؟ آ کر کہہ سکتے تھے کہ بھائی جو لڑائی ہو رہی ہے وہ ایسا نہیں، ایسا ایسا ہے، یہ معاملہ اس طریقے سے صاف کرو. کیوں؟ علی رضی اللہ عنہ معاویہ رضی اللہ عنہ کے درمیان جنگ صفین کا واقعہ پیش آیا، خوارج، علی رضی اللہ عنہ اور خوارج کے درمیان عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ہماری خواہش تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے وفات سے پہلے 3 چیزیں ہم پوچھ لیتے، 3 چیزیں ہم معلوم کر لیتے آپ سے. ایک،
دادا کو وراثت میں کیا ملنا چاہیے، دوسرا کلالہ نہ جس کا باپ ہے نہ جس کا بیٹا ہے، وہ آدمی نہ باپ بھی نہیں بیٹا بھی نہیں، دونوں مر گئے، کوئی نہیں ہے اس کا. اب جب مرتا ہے تو اس کی وراثت کیسے تقسیم ہوگی؟ اور سود کے کچھ مسائل میں چاہتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے معلوم کر لوں. ابوبکر صدیق کے بعد عمر فاروق رضی اللہ عنہ سب سے بڑے افضل ترین صحابی، ان کے پاس نہیں آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان سے آ کر آپ نے نہیں بتایا؟ تو معلوم ہوا کہ جو ہے یہ کتنا جھوٹ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہا جائے کہ آپ سے میری ملاقات ہوئی اور میں نے فلاں وقت میں جو ہے پوچھا اور آپ نے ایسے ایسے بتایا. بعض علماء نے کہا، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ ایسی جہالتیں ہیں اور عقل میں آنے والی بات نہیں ہے. کیوں؟ اس کی وجہ سے پوری شریعت ختم ہو جاتی ہے. ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان میں سے بعض لوگ دعویٰ کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کمرے سے نکلے، بات کیے. فضائل اعمال جو کتاب ہے تبلیغی نصاب میں، اس میں فضائل درود ایک کتاب ہے، درود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کی فضیلت، اس کے آخر میں مثنوی ملا جامی، یعنی ملا جامی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تعریف کے اشعار پڑھے، آپ کے قصیدہ پڑھا تعریف میں. اس میں کہتے ہیں کہ وہ آئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر کے پاس اور قصیدہ پڑھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر سے ہاتھ نکلا، سارے لوگوں نے دیکھا، انہوں نے چوما، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ صحابہ کے زمانے میں نہیں نکلا، تابعین کے زمانے میں نہیں نکلا، تبع تابعین کے زمانے میں نہیں نکلا، ائمہ کرام رحمۃ اللہ علیہ اجمعین کے زمانے میں نہیں نکلا. بھئی کیوں؟ ملا روبی جو پڑھے ہیں قصیدہ پڑھے تو ان کے سامنے کیوں نکلا؟ تو یہ سب جو ہے ایسی چیزیں ہیں نعوذ باللہ کہ جس کی وجہ سے جو ہے انسان کا عقیدہ بگڑتا ہے. قرآن اور حدیث میں جو باتیں ہیں میرے بھائیوں، ان باتوں کو رکھ کر صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین جیسا انہوں نے عمل کیا اس طریقے سے عمل کرنے میں انسان کی سلامتی ہے. اور اگر تھوڑا بھی ادھر ادھر ہٹ گئے ختم. شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ان میں کے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ مولد یعنی میلاد النبی کے موقع پر، بلکہ بعض لوگ جو ہے میں نے دیکھا ایک مسجد ہے منٹ براڈ وے میں، جمعے کی نماز کے بعد سب کھڑے ہو جاتے ہیں، جمعے کی نماز کے بعد سب کھڑے ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لا رہے ہیں ابھی، اس کے بعد جو ہے درود زور سے پڑھتے ہیں سب مل کر. تو شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تو یہ لوگ کھڑے ہو جاتے ہیں سلام کرنے کے لیے، ان کو جی خوش آمدید اور ویلکم کرنے کے لیے. آپ نے فرمایا کہ یہ سب سے بڑا باطل ہے اور جہالت میں سب سے گندی جہالت ہے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت سے پہلے اپنے قبر سے نکل نہیں سکتے، اور کسی لوگوں سے نہ آپ کا تعلق ہو سکتا ہے، نہ کسی میٹنگ میں کسی کانفرنس میں وہ آ سکتے ہیں، بلکہ وہ قیامت تک قبر میں رہیں گے اور آپ کی روح اعلی علیین میں اللہ کے پاس ہے، جیسا کہ اللہ نے فرمایا ثم انکم بعد ذلك لمیتون ثم انکم یوم القیامۃ تبعثون، تم لوگ پھر مرنے والے ہو، ضرور مرنے والے ہو، اور پھر تم لوگ سب قیامت کے دن اٹھائے جاؤ گے. سورہ مومنون کی آیت 15 اور 16. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں قیامت کے دن قبر سے سب سے پہلے اٹھنے والا رہوں گا، اور یہ فخر کی بات نہیں ہے. سب لوگ جب اٹھیں گے قبروں سے تو سب سے پہلے اٹھنے والے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں گے، اور میں سب سے پہلے سفارش کرنے والا رہوں گا، اور سب سے پہلے جس کی سفارش قبول کی جائے گی وہ میں رہوں گا. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات اس بات کی دلالت کرتی ہے کہ یہ جو دعوے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں دن دھاڑے ملتے ہیں، ہم نے پوچھا، ہم نے بات کی، ہم کو انہوں نے یہ مشورہ دیا، یہ سب جو ہے غلط ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے.
اگر کوئی بات صحیح ہوتی تو ضرور صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین صحابہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ ثبوت ہم تک ملتا، صحیح کتابوں میں روایت ہوتی، اور صحابہ تابعین تبع تابعین اور ائمہ کرام اور ان کے بعد کے آنے والے جو علماء ہیں یہ علماء بھی ہمیں ذکر کیے ہوتے، اور ان علماء حق سے ہٹ کر جب یہ دوسرے لوگ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ باطل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق کو حق کی شکل میں دیکھنے اور اس کی اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور باطل کو باطل کی شکل میں دیکھنے اور اس سے دور رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔